اور امام البریلوی خدا کی بے شمار رحمتیں ہوں آپ پر کہ آپ نے کائنات کو محمد رسول اللہ کی محبت سے مالا مال کر دیا، دولت عشق مصطفیٰ دے دی، کس قدر ہے غنی رضا میرا، ان کے غنا کا کیا کہنا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کو اللہ اللہ آپ نے اس طرح تقسیم کی کہ جو بھی اعلی حضرت کی بارگاہ میں گیا وہ محب الرسول ہو گیا۔